खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत और खूबसूरत नाम में आप सब की सलामती हो। मैं आपकी होस्ट एवेंजलिस्ट महविश याकूब एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आपको आपके फेवरेट प्रोग्राम ख़वातीन बाइबल में आपको खुश आमदीद करती हूँ। और मेरा ईमान है हर रोज़ हर दिन आप जब इस प्रोग्राम को देखते हैं तो बहुत सी कलाम मुक़द्दस की सच्चाइयों को, खुदा की इन बरकतों को रिसीव करते हैं। सो आइए आज फिर मैं आपके लिए एक एपिसोड लेकर आई हूँ जिसमें हम रोज़ा के मुतालिक खुदा के कलाम मुक़द्दस को सीखेंगे, ताकि मैं और आप जानने वाले हों कि रोज़ा एक मसीही रोज़ा कैसा होना चाहिए और क्यों रोज़ा के मुतालिक जो है खुदा का कलाम हमें तालीम देता है। सो इससे पहले कि मैं आपको आज के गेस्ट से आपको मुतारिफ़ करवाऊं और आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ किया जाए, मैं चाहूँगी हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया। ए कदूस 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 रब्बुल अफ़ाज, फौजों के रब आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, लश्कर के खुदावन जलाल के बादशाह, खुदा अजीम बुज़ुर्ग खुदा, मेरा दिल तेरी शुक्रगुज़ारी से भरा है कि तूने हमें जिंदों की सरज़मीन पर ज़िंदा रखा, सलामती और अपनी हजूरी बख्शी। तेरा शुक्र हो खुदा बाप, तो हमारे साथ होना, बड़ी बरकत देना। खुदा पाक रो हमारी मदद और रहनुमाई करना। मसीह हमारे खुदावन के वसीला हम इस दुआ को मांगते और रिसीव करते हैं। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन की तारीफ़ हो। और मैं आपको आज की गेस्ट से मिलवाऊंगी जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, क्योंकि आप सभी उनकी खिदमत से वाकिफ़ हैं, उनकी शख्सियत से वाकिफ़ हैं, क्योंकि खुदा की बंदी, खुदा की खादमा बथेरी ज़िंदगियों के लिए बरकत का सबब बनी हैं और गुज़श्ता कई सालों से ये खुदावन की खिदमत में सरगर्म अमल हैं। सो मैं आपको बिना वेट करवाए आज की गेस्ट से मिलवाऊंगी। सो इवेंजलिस्ट हेलन इलियास जोसेफ आज हमारे साथ ख़वातीन बाइबल के इस सेट पर मौजूद हैं। आंटी जी, हम आपको आपके इस प्रोग्राम में खुश आमदीद करते हैं। खुदावंद के अजीम और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। गवाही व्यूवर्स के लिए खुदावंद के नाम को जलाल मिले और खुदावंद आप सबको अपनी बरकतों से मालामाल करें। मैं शुक्रगुज़ार हूँ पास्टर सरफराज की और मुबशरा शबाना की, जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं ख़वातीन बाइबल में खुदावंद के कलाम को शेयर कर सकूं और रोज़ा के मुतालिक आपको बयान कर सकूं। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की तारीफ़ हो। सो आंटी जी, हम आपके दिल से शुक्रगुज़ार हैं कि आप आज एक बार फिर से हमारे सेट पर आकर हमारे लिए रूहानी और जिस्मानी बरकतों का सबब हैं। सो मैं चाहती हूँ कि आंटी जी आप हमारे व्यूवर्स को, मेरा जो पहला सवाल है आपसे, क्योंकि ये लेंट सीज़न है तो मैं चाहूँगी कि हमारे व्यूवर्स ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ा के मुतालिक जान सकें। तो आप आंटी जी ये बताइएगा कि रोज़ा के एक्चुअली मायने क्या हैं? रोज़ा एक रूहानी अमल है। यीशु अपने पैरोकारों को चाहता था कि वो रोज़ा रखें, और जब हम रोज़ा रखते हैं तो खुदावंद जो है वो हमें अजर देता है। बाइबल के मुताबिक रोज़ा के मायने हैं मखसूस वक्त और मखसूस मकसद के लिए रोज़ा रखा जाए, और रोज़ा जो है वो खाने पीने से परहेज़ करना है। बाइबल के मुताबिक मुकम्मल तौर पर खाने और पीने से परहेज़ करना है। रोज़ा हमें फ़रोतन बनाता है, आजिज़ बनाता है, इनकसार बनाता है, हलीम बनाता है, और हमारी ज़िंदगी से घुमंड को, गरूर को वो दूर करता है। हालेलुया, तारीफ़ हो बेशक। और मैं कहूँगी कि इतना खूबसूरत तरीके से आंटी जी ने इस रोज़ा की जो डेफिनेशन है उसे हम तक पहुँचाया है ईजी वर्ड्स में, ताकि मैं और आप और ज़्यादा खुदा के कलाम को सीख सकें। तो मैं आंटी जी चाहूँगी आप हमारे व्यूवर्स को ये बताइएगा कि बाइबल मुक़द्दस रोज़ा के मुतालिक क्या तालीम देती है। हम बाइबल मुक़द्दस में से चंद हवाला जात से सीखेंगे कि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक रोज़ा के मुतालिक क्या तालीम है। हम आसर की किताब को खोलेंगे। आसर 4 बाब उसकी 6 आयत में यूं मरकूम है। खुदावंद के पाक कलाम को मेरे साथ खोलिएगा। आसर की किताब अहद अतीक में से उसका 4 बाब उसकी 16वीं आयत में यूं मरकूम है कि जा और सोसन में जितने यहूदी मौजूद हैं उनको इकट्ठा कर, और तुम मेरे लिए रोज़ा रखो और 3 रोज़ तक दिन और रात ना कुछ खाओ ना पियो। मैं भी और मेरी सहेलियां इसी तरह रोज़ा रखेंगी। ऐसे ही मैं बादशाह के हजूर जाऊंगी जो आइन के ख़िलाफ़ है, और अगर मैं हलाक हुई तो हलाक हुई। मेरे अजीज़ों, यहाँ पर वाज़ेह अल्फाज में खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है
کہ روزہ جو ہے وہ کہا گیا، آستر نے کہا، ملکہ آستر نے کہا کہ 3 روز تک دن اور رات نہ کچھ کھاؤ نہ پیو اور نہ پیو۔ اب کچھ لوگ جو ہیں وہ اس بات کو کہتے ہیں کہ روزہ جو ہے وہ ہم پکی چیزوں کو نہیں کھا سکتے اور پی سکتے ہیں، مگر یہاں پہ واضح الفاظ میں بتایا گیا ہے کہ نہ کھانا ہے اور نہ پینا ہے۔ ہمیں یہاں پر بڑے واضح الفاظ میں بائبل مقدس سکھاتی ہے کہ ہمیں کھانا بھی نہیں کھانا اور پانی بھی نہیں پینا، جوس نہیں پینا، کچھ نہیں پینا۔ روزے کا مقصد جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اگر ہم پانی پی لیں یا جوس پی لیں۔ اگر آپ کی طبیعت اجازت نہیں دیتی تو آپ جیسے کہ وقت 24 گھنٹے کا ہے، شام اگر 6 بجے سے روزہ رکھتے ہیں تو دوسری شام کو ہم نے روزہ کھولنا ہے۔ کچھ بیمار لوگ ہیں وہ روزہ نہیں رکھ سکتے، وہ 12 گھنٹے کا روزہ رکھ لیں، یعنی کہ مگر ہمیں بائبل مقدس میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ ہم نے 24 گھنٹے کا روزہ رکھنا ہے اور نہ کچھ کھانا ہے اور نہ پینا ہے۔ ایک اور حوالہ ہم دیکھیں گے، یونا 3 باب اس کی 5ویں آیت سے 10ویں آیت تک، یونا کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 5ویں آیت سے 10ویں آیت تک میں آپ کے سامنے پڑھوں گی۔ تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر روزہ کی منادی کی اور ادنا والا سب نے ٹاٹ اوڑا، اور یہ خبر نینوا کے بادشاہ کو پہنچی اور وہ اپنے تخت پر سے اٹھا اور بادشاہی لباس کو اتار ڈالا اور ٹاٹ اوڑ کر راکھ پر بیٹھ گیا۔ اور بادشاہ اور اس کے ارکان دولت کے فرمان سے نینوا میں یہ اعلان کیا گیا اور اس بات کی منادی ہوئی کہ کوئی انسان یا حیوان گلہ یا رما کچھ نہ چکھے، نہ کھائے نہ پیے، لیکن انسان اور حیوان ٹاٹ سے ملبس ہوں اور خدا کے حضور گریہ زاری کریں، بلکہ ہر شخص اپنی بری روش اور اپنے ہاتھ کے ظلم سے باز آئے، شاید خدا رحم کرے اور اپنا ارادہ بدلے اور اپنے قہر شدید سے باز آئے اور ہم ہلاک نہ ہوں۔ جب خدا نے ان کی یہ حالت دیکھی کہ وہ اپنی اپنی بری روش سے باز آئے تو وہ اس عذاب سے جو اس نے ان پر نازل کرنے کو کہا تھا باز آیا اور اسے نازل نہ کیا۔ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں روزہ، ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ روزہ توبہ کا عمل ہے۔ نینوا کے بادشاہ نے روزہ رکھنے کا حکم دیا اور یہ عمل جو ہے روزہ رکھنے کا، اس میں کیا ہوا کہ توبہ کی گئی۔ انہوں نے اپنے گناہوں کو ترک کیا، اپنے جتنے کام بری روشیں تھیں، ہاتھ کے ظلم سے وہ باز آئے، تو خدا نے ان کی بری روشوں اور برے کاموں کو جب دیکھا کہ انہوں نے چھوڑ دیے ہیں، انہوں نے ترک کر دیے ہیں، تو میرے عزیزو خدا نے وہ غضب جو ان پر نازل کرنا تھا اس سے باز آئے۔ خداوند اپنے ارادے کو بدل دیتا ہے جب روزہ کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ انکسار ہو جاتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں، خدا کے حضور جھک جاتے ہیں، خاک اور راکھ میں بیٹھ جاتے ہیں، فروتن ہو جاتے ہیں، تو میرے عزیزو خداوند اپنے اس غصے کو جو ان لوگوں پر جو گناہگار ہیں نازل کرنے کو تھا وہ اس نے نہیں کیا، بلکہ ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں 10ویں آیت میں جب خدا نے ان کی یہ حالت دیکھی کہ وہ اپنی اپنی بری روش سے باز آئے تو وہ اس عذاب سے جو اس نے ان پر نازل کرنے کو تھا باز آیا اور اسے نازل نہ کیا۔ ہمارا خداوند جو ہے وہ رحم پسند خدا ہے اور وہ اپنے لوگوں پر رحم کرتا ہے تاکہ لوگ جو ہیں وہ تبدیل ہو جائیں، اپنی بری روشوں سے باز آئیں۔ آمین، پریز دا لارڈ، خداوند کی تعریف ہو۔ بہت بابرکت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، لیکن آپ سے اجازت لینے کا وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا۔ ہم ملیں گے اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔ پریز دا لارڈ، خداوند کی تعریف ہو۔ ویلکم بیک ناظرین، جن لوگوں نے ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے، میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ایک خوبصورت ٹاپک کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور خدا کی زبردست رحمت کے وسیلہ آج ہم خدا کے کلام مقدس کی سچائیوں کو سیکھ رہے ہیں۔ سو آنٹی جی، میں چاہوں گی کہ آپ پلیز کنٹینیو کیجیے گا۔ ہم روزہ کے متعلق سیکھ رہے ہیں اور ہمارا کویسچن تھا
کہ بائبل مقدس روزہ کے متعلق کیا تعلیم دیتی ہے، اور ہم نے 2 حوالہ جات دیکھیں، آسر کی کتاب سے اور دوسرا حوالہ یونا کی کتاب سے ہم نے دیکھا۔ اب ہم تیسرا حوالہ دیکھیں گے، یوئیل نبی کا صحیفہ، اس کا 2 باب، اس کی 12ویں آیت سے 14ویں آیت تک۔ لیکن خداوند فرماتا ہے، اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گرہ آزاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ، اور اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف متوجہ ہو، کیونکہ وہ رحیم اور مہربان، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، اور عذاب نازل کرنے سے باز رہتا ہے۔ کون جانتا ہے کہ وہ باز رہے اور برکت باقی چھوڑے؟ جو خداوند تمہارے خدا کے لیے نظر کی قربانی اور تپاون ہو۔ خداوند کے پاک کلام میں سے ہم نے یہاں پر پڑھا کہ اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گرہ آزاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ۔ یوئیل نبی نے بھی روزے کو توبہ کے ساتھ منسلک کیا ہے تاکہ برکت جو ہے وہ جاری ہو۔ ہم یونا کے صحیفے سے پڑھا ہم نے، اس نے بھی توبہ کے متعلق ہمیں سکھایا، اور یہ بھی یوئیل نبی بھی ہمیں توبہ کے متعلق ہمیں سکھاتا ہے کہ روزہ رکھنے سے توبہ کا عمل جو ہے وہ جاری ہوتا ہے، کیونکہ روزہ رکھنا روحانی عمل ہے۔ اور جب ہم خداوند کی حضوری میں آتے ہیں، کیونکہ یہاں پر ہم سیکھ رہے ہیں اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گرہ آزاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ۔ خداوند کہتا ہے کہ میری طرف رجوع لاؤ، کیونکہ یہ روحانی عمل ہے روزہ رکھنا، اور خداوند کی طرف ہی ہمیں رجوع لانا ہے، خداوند کی طرف ہی ہمیں بڑھنا ہے اور خدا کے جلال میں بڑھنا ہے۔ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو خدا کا مسا، خدا کی حضوری جو ہے وہ ہمارے اوپر ٹھہر جاتی ہے، اور خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف متوجہ ہونا ہے۔ خداوند کی طرف ہمیں رجوع کرنا ہے، اس کی طرف متوجہ ہونا ہے، خدا کی حضوری میں جھکنا ہے، پرستش کرنی ہے، دعا کرنی ہے، بائبل پڑھنی ہے۔ جب روزہ رکھنا ہے تو یہ نہیں کہ اپنے کاموں میں مصروف رہیں۔ کلام سے ہم سیکھتے ہیں کہ روزہ رکھ کر تو خدا کے گھر میں جانا ہے، بائبل پڑھنی ہے، دعا کرنی ہے۔ اپنے کاموں کو اگر آپ سر انجام دیتے رہیں گے تو اس کا کچھ فائدہ نہیں ہے۔ اور پھر جب ہم ایسا کریں گے تو میرے عزیزو، کلام مقدس میں ہم پڑھتے ہیں 14ویں آیت میں، کون جانتا ہے کہ وہ باز رہے اور برکت باقی چھوڑے، جو خداوند تمہارے خدا کے لیے نظر کی قربانی اور تپاون ہو۔ میرے عزیزو، خداوند برکت دیے بغیر نہیں رہتا، وہ ضرور اجر دیتا ہے جب ہم روزہ رکھتے ہیں۔ خداوند نے ہمیں سکھایا اپنے پاک کلام سے، ہم نے بائبل مقدس سے حوالہ جات سے سیکھا ہے کہ روزہ، بائبل مقدس روزہ کے متعلق کیا تعلیم دیتی ہے۔ پریز دا لارڈ، خداوند کی تعریف ہو۔ اور یہاں پر میں کہوں گی کہ واقعی میں بہت سے لوگ روزہ تو رکھتے ہیں، لیکن روزے کا جو آنٹی جی کے وسیلہ مجھے سیکھنے کو بات مل رہی ہے کہ خدا کی نزدیکی میں آنا، خدا کے قریب ہو جانا، خدا کے ساتھ انکاؤنٹر ہونا، روزے کا مین جو مقصد ہے وہ اس ٹائم پیریڈ کا اتنا بات نہیں ہے۔ خدا رویہ دیکھتا ہے، چاہے وہ 3 دن کا کوئی روزہ رکھ رہا ہے، رویے کو خدا جو ہے وہ ہماری اس جو ریپینٹنس ہے روزہ کے حالت میں، خدا اس پر نظر کرتا ہے۔ پریز دا لارڈ، خداوند کی تعریف ہو۔ سو آنٹی جی بڑا خوبصورت طریقے سے آپ ہمیں سکھا رہی ہیں، ہمیں بتا رہی ہیں، تو میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے ویورز کو یہ بتائیے گا کہ مسیحی روزہ کیسا ہونا چاہیے۔ اب ہم سیکھیں گے مسیحی روزہ کیسا ہونا چاہیے۔ میرے ساتھ بائبل مقدس کو کھولیے، یسایہ کی کتاب، اس کا 58واں باب، اس کی 6 آیت میں یوں مرقوم ہے، کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوے کو توڑ ڈالیں؟ کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور تو اپنے ہم جنس سے روح پوشی نہ کرے۔ میرے عزیزو، مسیحی روزہ کیسا ہونا چاہیے؟ خداوند کیسا روزہ پسند کرتا ہے؟
खुदावंद ऐसा रोज़ा पसंद करता है। हमने 6 आयत में पढ़ा, यशायाह की किताब उसका 58वां बाब उसकी 6 आयत में, क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें और जुए के बंधन खोलें। हमें जुल्म की जंजीरों को तोड़ना है। बेशक जो जुल्म करने वाले हैं, जो दूसरों पर जुल्म करते हैं, और जुए के बंधन जो हैं वो खोलने हैं। रोज़ा रख कर अगर जुल्म ही करते रहना है, मजलूम को, जो मजलूम है उन पर जुल्म ढाते रहना है, उनसे बेजा काम करवाना है, उनके साथ ज्यादती करनी है। आपने देखा पुराने अहदनामे में कि उन लोगों से ज़्यादा काम करवाया जाता, उन्हें उजरत ना दी जाती और उन्हें गुलाम बना लिया जाता। तो खुदा ऐसा पसंद नहीं करता। रोज़ा भी रखते हैं और जुल्म भी कर रहे हैं, जुए को तोड़ नहीं रहे। जो बोझ है, लोगों के ऊपर जो बोझ है उसको हल्का नहीं किया जा रहा। तो मेरे अजीज़ों, रोज़ा रखने का कोई फ़ायदा नहीं होता। रोज़ा जब रखा जाए तो आप जुल्म करने से बाज आएं, दूसरों के साथ ज्यादती ना हो जाए, दूसरों को इस कदर कम करना जाने, दूसरों को हकीर ना जाने, दूसरों के साथ ज्यादती ना करें, दूसरों को बेजा उनके ऊपर जुल्म ना ढाएं और ना ही उनके ऊपर इतना बोझ डालें कि वो उस बोझ को बर्दाश्त ना कर सकें। रोज़ा रखकर बड़े हलीम होने की ज़रूरत है। मैंने पहले ही बताया कि रोज़ा के मायने क्या है। हलीम होना है, फरोतन होना है, इनकसार होना है, घुमंड को दूर करना है और हलीमी और फरोतनी को अपने अंदर जारी करना है। और अगर रोज़ा रखकर तो जुल्म ही करने हैं, जुए के बंधनों को नहीं तोड़ना, बोझ उनके ऊपर, लोगों के ऊपर वैसा का वैसा ही रखना है, तो रोज़ा रखने का कोई फ़ायदा नहीं। क्या खुदावंद क्या चाहता है कि कैसा रोज़ा हो? क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए। खुदावंद कहता है कि जुल्म की जंजीरों को तोड़ना है और जुए के बंधनों को खोलना है। जो बोझ के तले दबे हुए हैं उनका एहसास करना है, उनके दुख को अपने अंदर महसूस करना है, उसके दुख को, जैसे कि हमारे मसीह ने हमारे गुनाहों के बदले अपने ऊपर दुख बर्दाश्त किया, तकलीफ बर्दाश्त की, और वो अजियत, वो लानती मौत हमारे लिए, वो हमारी वजह से, क्योंकि गुनाह हमारे थे, तकसीरें हमारी थी, मगर हमारे मसीह ने अपने ऊपर ले ली। अगर हम भी दूसरों के बोझ को अपने ऊपर ले लें तो मेरे अजीज़ों, ये रोज़े का असल मफ़हूम यही है, असल मकसद यही है। और अगर हम रोज़ा रख रहे हैं तो भूखे को रोट खाना नहीं खिला रहे। अगर भूखा आपके पास आ जाता है, कोई गरीब आपके पास आ जाता है, तो आपने तो रोज़ा रखा है तो उसको कहते हैं कि नहीं, जाओ मुआफ़ करो, तो ये रवैया अच्छा नहीं है। ऐसा रवैया खुदावंद पसंद नहीं करता। खुदावंद चाहता है कि जब हम रोज़ा रखते हैं तो हमें भूखों को भी खाना खिलाना है और मस्कीनों को, जो आवारा हैं, अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए। यानी कि अगर कोई गरीब है, मोहताज है, परेशान हाल है, गुर्बत ज़दा है, बेरोज़गार है, आपके पास परेशान हाल कोई आता है तो आप उसकी ज़रूरत को ज़रूर पूरा करें। और जो मस्कीन है, परेशान हाल है, दुखी है, यतीम है, अगर आपके पास कोई आ जाता है तो उसके दुख को, उसकी उस ज़रूरत को देखना है और उसकी ज़रूरत को पूरा करना है। और अगर किसी को नंगा देखते हैं, कपड़ा नहीं है, तो उसकी उस ज़रूरत को भी पूरा करना है। कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं, और तू अपने हम जिन्स से रूपोशी ना कर। यानी कि हम अपने हम जिन्स से मुतल्लिक ये है कि हमारा कोई अगर अजीज़ है, हम जैसा कोई शख्स आ जाता है, हमारे बहन भाई हैं, अगर वो गुर्बत ज़दा हैं, गरीब हैं, तो कई लोग ऐसा करते हैं कि अगर वो अमीर हो जाते हैं, अगर खुदा उन्हें बहुत दौलत दे देता है या उन्हें रोज़गार अच्छा दे देता है, तो वो अपने उन अजीज़ों को जो गरीब हैं उनको मिलना पसंद नहीं करते। हमें उनसे रूपोशी नहीं करनी, उनसे छुपना नहीं है।
बल्कि उनकी मदद करनी है और अपने स्टैंडर्ड के मुताबिक उन्हें ले आना है। खुदावंद यूं चाहता है कि हम इस तरह का रोज़ा रखें। अगर रोज़ा हम रखते हैं, रोज़ा भी रखें और दूसरे की ज़रूरत को भी पूरा न करें, अपने बहन भाइयों के दुख को भी महसूस ना करें, अपने बहन भाइयों की ज़रूरत को भी पूरा ना करें, तो हमारे रोज़ा रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। मेरे अज़ीज़ों, हम सीख रहे हैं कि मसीही रोज़ा कैसा होना चाहिए। हम इसी की चौथी आयत में देखते हैं, यशायाह की किताब उसका 58वां बाब उसकी चौथी आयत। देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो, बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते हो कि तुम्हारी आवाज़ आलमे बाला पर सुनी जाए। खुदावंद क्या चाहता है कि इस तरह का रोज़ा नहीं रखना कि लड़ाई झगड़ा करें, रोज़ा रख कर भी दूसरों को शरारत के मुक्के मारें और लड़ाई करें, झगड़ा करें, गुस्सा करें। हमें ऐसा रोज़ा नहीं रखना, बल्कि हमें ऐसा रोज़ा रखना है, खुदावंद चाहता है कि हमारी आवाज़ जो है वो आलमे बाला पर सुनी जाए। मसीही रोज़ा ऐसा होना चाहिए। ये हमने अहद अतीक से सीखा। अहद जदीद में हम सीखते हैं, अहद जदीद से हम मसीही रोज़े के मुतालिक सीखते हैं। मत्ती की अंजील, मेरे साथ बाइबल मुकद्दस को खोलिए। मत्ती की अंजील उसका 6वां बाब उसकी 16वीं और 17वीं आयत में यूं मरकूम है, जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। मेरे अजीज़ों, अहद अतीक में रोज़ा रखते थे तो खाक और राख पर बैठते, मगर हम अहद जदीद में सीखते हैं मसीही रोज़ा कैसा होना चाहिए। मसीह ने हमें जो तालीम दी वो यूं दी कि तुम्हारा रोज़ा ज़ाहिरी नहीं बल्कि बातनी हो, पाकीज़गी का हो, दिखावे का नहीं हो, बल्कि तू सर पर तेल डाल और मुंह धो। खुदावंद ये चाहता है कि हमारा रोज़ा इस तरह का होना चाहिए कि दिखावे का रोज़ा नहीं हो। हम रोज़ा रखकर तो दूसरों को ना बताएं, दूसरों का ना दिखाएं कि मैंने रोज़ा रखा, मैंने रोज़ा रखा, और हमारी आदतें, हमारी बातें जो हैं वो जिस्मानी हों, ज़ाहिरी हों। खुदावंद ऐसा रोज़ा नहीं चाहता, बल्कि वो चाहता है कि हमारा रोज़ा बातनी हो और पाकीज़गी का रोज़ा हो, और खुदा हमें ये उसका अजर खुदावंद हमें देता है। हालेलुया, बहुत खूबसूरत तरीके से। और यकीनन मैंने पर्सनली तौर पर, शख्सी तौर पर मैंने बरकत पाई, और मेरा ईमान है कि व्यूअर्स आपने भी बहुत सी बरकतों को हासिल किया है और रोज़ा के मुतालिक बहुत सी बातों को सीखा है। सो आंटी जी, मैं लास्ट में, क्योंकि हम वाइंड अप की तरफ जा रहे हैं, तो मैं चाहूँगी ऐसे व्यूअर्स को जो इस वक्त आपको वॉच कर रहे हैं, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे ऐसे व्यूअर्स को जो शायद नौजवान हैं या फिर एडल्ट्स हैं, तो आप उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगे जो लोग कहते हैं कि हमसे रोज़ा रखा नहीं जाता? क्या मैसेज शेयर करेंगे उनके साथ? मैं नौजवानों को, बल्कि बुज़ुर्गों को भी, तमाम बहन भाइयों को भी अपनी गवाही देना चाहती हूँ कि लास्ट अभी कल ही मेरा 3rd डे तक रोज़ा था। कल मेरा 3रा दिन था रोज़े का, और मुझे बेटी महविश ने कहा कि आपने आज, यानी कि पहले से डिसाइड था कि मैं वेडनेसडे को, मगर खुदा के पाकरू ने मुझे गाइड किया कि मैं 3 दिन का रोज़ा रखूं। तो मैंने संडे की शाम से मैंने रोज़ा रखा और कल मैंने रोज़ा खोला। तो मैं कल प्रोग्राम मैंने बताया कि मैं आज नहीं कर सकती क्योंकि मेरा दुआ में ठहरने का दिन है, तो मैं आज प्रोग्राम नहीं करूँगी। मेरे अजीज़ों, मेरी एज जो है वो 60 इयर्स है, और नौजवान जो हैं वो तो मुझसे ज़्यादा ताकतवर हैं, एनर्जेटिक हैं, वो रोज़ा रख सकते हैं। अगर मैं रोज़ा रख सकती हूँ 3 दिन का, और मेरा एक्सपीरियंस मेरे अजीज़ों 5 दिन का है,
میں اپنی فیملی کے لیے بھی روزہ رکھتی ہوں اور میں دوسروں کے لیے بھی. اگر میں جیسے کسی کا دکھ محسوس کرتی ہوں, تکلیف محسوس کسی کی کوئی کمی ہے, کمزوری ہے, اس کے لیے ضرورت ہے, تو میں اس کے لیے روزہ رکھتی ہوں. میں 5 days کا بھی میں نے روزہ رکھا ہے, مگر وہ ایک نوجوان بیٹی تھی جس کے لیے میں نے روزہ رکھا. میرے عزیزوں, آپ بھی روزہ رکھ سکتے ہیں. اور میرے روزے جو ہیں, میں یہ بڑائی والی بات نہیں, کوئی گھمنڈ والی بات نہیں, خداوند کے جلال کے لیے ہے کہ خداوند نے مجھے قوت دی ہے, زور بخشا ہے, طاقت دی ہے, اور خدا کا پاک روح جو ہے وہ میرے ساتھ ہے اور مجھے ہمت دیتا ہے, قوت دیتا ہے کہ میں روزہ رکھ سکوں. ورنہ ہم میں وہ کوئی قوت یا کوئی خوبی, کوئی لیاقت نہیں ہے. اور میں 1 ہفتہ گیپ کرتی ہوں اور 1 ہفتہ روزہ رکھتی ہوں. 40 days میں میں اور میرے ہسبینڈ بشپ الیاس جوزف, ہم دونوں مل کر اپنی کلیسیا کے لیے, اپنی فیملیز کے لیے ہم روزہ رکھتے ہیں, اپنے ملک کے لیے. اور اب بھی میں نے یہی کہ ہمارے ملک کے حالات کیسے ہیں, ہمارے نوجوانوں کے حالات کیسے ہیں, روزے سٹارٹ ہونے والے ہیں, تو میں ضرور 3 دن کا روزہ جو ہے وہ میں سال میں 2 مرتبہ ضرور رکھتی ہوں, اور خداوند اس سے ہمیں برکت دیتا ہے. لارڈ خداوند کی تعریف. اور میں کہتی ہوں کہ ہم نے مینس کے جو ببلیکلی جو لوگ ہیں, جو جیسے دانیل ہے یا پھر اس طرح دیگر جتنے بھی بائبل میں ریلیٹڈ لوگ ہیں, آستر ملکہ ہیں, اور اس طرح سے جو لوگ ہیں, انہیں تو پڑھا سنا تھا, لیکن آج خداوند کے ذریعے میں ہم شکر گزار ہیں کہ ہمارے سیٹ پر, خواتین بائبل کے سیٹ پر خدا کی خادمہ زندہ مثال ہیں جنہوں نے 3 دن کا روزہ رکھا, 5 دن کا روزہ. انہوں نے کہا کہ میرا ایکسپیرینس 5 دن کا بھی ہے. تو ضروری یہ بات نہیں ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ وہ تو بائبل میں جو ہے خدا کے نبی رکھا کرتے تھے, ہم سے نہیں ہو سکتا. خدا کی خادمہ ایک زندہ مثال ہے ہمارے لیے. اور یقیناً میں چاہوں گی کہ آنٹی جی اس وقت جو لوگ واچ کر رہے ہیں, جو آپ کو دیکھ رہے ہیں, میں چاہوں گی اگر کوئی بیمار, کمزور ہے, کوئی ضرورت مند ہے, تو آپ ان سب کے لیے دعا کیجیے گا. ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے, سروں کو جھکائیں گے, اور ہم دعا کریں گے ان تمام بیماروں کے لیے, اور ہم ان کے لیے جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے برکت کو چاہیں گے. خدائی قدوس مہربان زندہ جلالی خدا, ہم دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر, تیری تعریف, تیری تمجید کرتے ہیں. جلال کے بادشاہ, تیرے شکر گزار ہیں خداوند آج کی اس شام کے لیے. آئے خداوند جو تو نے ہماری زندگی میں بخشی. آئے خداوند تیرے شکر گزار ہیں. آئے خداوند تیرے خادم, آئے خداوند پاسٹر سرفراز ولیم کے لیے, اسرا مبشرہ شبانہ سرفراز کے لیے. آئے خداوند ان کے لیے برکت کو چاہتے ہیں, ان کی فیملی کے لیے. آئے خداوند گواہی ٹی وی کے لیے, گواہی ٹی وی کی ٹیم کے لیے آئے خداوند برکت کو چاہتے ہیں. آئے خداوند سارے سیٹ اپ کے لیے آئے خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں, تیرے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں. آئے خداوند آئے جلال کے بادشاہ, آئے خداوند تو ساری ٹیم کو چھو اور بڑی برکت دے. آئے خداوند تمام بیماروں کو تیرے مذبح پر لاتے ہیں. آئے خداوند آئے خدائی قدوس تو دور و نزدیک کا خداوند ہے. آئے خداوند جتنے ویورز آئے خداوند اس وقت ٹی وی پر واچ کر رہے ہیں, تو ان سب کو چھو, اپنے لاہو میں چھپا. ان کے دکھ, تکلیف, بیماری, پریشانی, بے روزگاری, بے اولادی, نشے کی ناپاک قوتیں ان کی زندگی سے دور ہو جائیں. آئے خداوند آئے جلال کے بادشاہ جادوگر کا علم جل جائے. آئے خدائی قدوس جادوگر کے اڈوں پر تیری آگ آئے خداوند, نشے کے اڈوں پر تیری آگ آئے خداوند, بے اولادی دور ہو جائے. آئے خداوند رحم یسوع کے نام سے کھل جائے. آئے خداوند آئے خدائی قدوس اپنے ملک کی سلامتی کے لیے, بقا کے لیے, استحکام کے لیے آئے خداوند تجھ سے منت کرتی ہوں, تم ملک پاکستان کو برکت دے. آئے خداوند آئے خدائی قدوس بجلی, پانی, گیس کے بحران کو دور کر دے. ہمارے حکمرانوں کو چھو, حکمت اور دنائی دے. آئے خداوند آئے جلال کے بادشاہ, میں تیرا شکر, تیری تعریف, تیری تمجید کرتی ہوں. بیٹی میوش کے لیے تیرے شکر گزار ہیں. آئے خداوند جو خواتین بائبل کو ہوسٹ کرتی ہیں آئے خداوند تو انہیں بڑی برکت دے. اپنے جلال کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال اور خرچ کر. آئے خداوند آئے جلال کے بادشاہ تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو, تیری تمجید ہو. جو کچھ تیری حضوری سے مانگا ہے, ایمان رکھتے ہیں کہ تو نے بخش دیا, تیرا شکر کرتے ہیں. جو لوگ روزہ نہیں رکھتے آئے خداوند انہیں فضل بخش کہ وہ روزہ رکھیں. آئے خداوند آئے خداوند اس میں آئے خداوند ہماری کوئی خوبی, کوئی لیاقت شامل نہیں, بلکہ یہ تیرا فضل ہے. آئے خداوند آئے خدائی قدوس کہ ہم آئے خداوند روزہ رکھ سکتے ہیں. آئے خداوند تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو. ہماری دعا کو سن اور قبول کر. تیرے بیٹے اپنے پیارے یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے مانگتی ہوں, آمین. آمین. پریز دا لارڈ. خدا کی تعریف ہو. یقیناً یہ ایپیسوڈ بھی
گزشتہ تمام ایپیسوڈ کی طرح آپ کے لیے برکت کا سبب بنا ہے. ضرور اس پروگرام کو دیکھیے اور دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے. آپ کے کمنٹس اس بات کی گواہی ہوں گے کہ آپ نے اس ایپیسوڈ کے وسیلہ کن کن باتوں کو سیکھا ہے, کیا کیا برکت آپ کو ملی ہے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. ہم ملیں گے پھر کسی ایپیسوڈ میں ایک نئے گیسٹ, ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس گواہی ٹی وی. گاڈ بلیس پاکستان.